हालेलुया। खुदाम यीशु मसीह के खूबसूरत नाम में सबकी सलामती हो और खुदावन का शुक्र अदा करते हैं इस घड़ी इस मौका के लिए कि खुदावन ने हमें ये मौका दिया हम उसकी हजूरी में फ़राहम हो सकें और उसकी पाक हजूरी से लिबरेस हो सकें। हालेलुया। और जैसा कि इन दिनों हम लेंट सीज़न में हैं, रोज़े रख रहे हैं, खुदा की कुर्बत में हैं, खुदा के चेहरे के तालिब हैं यशवा और कालिब की तरह। और आज शाम खुदावन का ज़बरदस्त कलाम, जैसा कि गुज़रे दिनों में बेशुमार तालीमात हमने खुदा के कलाम में से रोज़ा के ताल्लुक़ से सीखी हैं। और हम सब जानते हैं कि रोज़ा बदन की कुर्बानी है, जिसमें कुर्बानी देने वाला कुर्बानी लेने वाला दोनों एक दूसरे के करीब आ जाते हैं। और बाइबल मुकद्दस भरी पड़ी है उन मौज़ात, उन गवाहियों, उन बड़े बड़े कामों से जो खुदा के लोगों के ईमानदारों के रोज़ा रखने के वसीला से रूनुमा हुए। और आप सब जानते हैं कि बाइबल मुकद्दस में नए अहदनामा में मत्ती की अंजील 6 बाब में हमें खुदावंद यीशु मसीह की तालीमात मिलती हैं। पहाड़ी वास के दौरान 3 तालीम खुदावंद यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों को दी, जिसमें पहली तालीम थी खैरात के बारे में तालीम, दूसरी दुआ के बारे में तालीम और तीसरी रोज़ा के बारे में तालीम। और हम सब इन सब बातों को जानते हैं कि कलाम कहता है कि जब तू रोज़ा रखे अपने सर में तेल डाल, अपने मुंह को धो, ताकि आदमी नहीं बल्कि तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है तुझे इसका बदला दे। अब बात की जाती है कि हम रोज़ा क्यों रखें। तो पहला पॉइंट है खुदा के कलाम में से रोज़ा रखना खुदा के कलाम की ताबेदारी है। आइए खुदा के पाक कलाम में से देखें। खुदा का कलाम पुराने अहदनामा में से योएल की किताब 2 बाब और उसकी 12वीं आयत से पुराने अहदनामा में से हम देखेंगे कि रोज़ा रखना खुदा के कलाम की ताबेदारी है। और यहाँ पर यूँ लिखा है, लेकिन खुदावंद फरमाता है अब भी पूरे दिल से और रोज़ा रख कर और गिरिया जारी और मातम करते हुए मेरी तरफ रजू लाओ। आमीन। पाकलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बाइस से बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। यहाँ पर अभी हमने पुराने अहदनामा में से योएल नबी की मार्फत खुदा का कलाम पढ़ा कि खुदा का कलाम हमें सिखाता है कि खुदावंद फरमाता है अब भी पूरे दिल से। रोज़ा बदनी कुर्बानी है और हम सब जानते हैं कि हम इंसान हैं और हमारे अंदर एक दिल है, और जिसकी बाबत कलाम में लिखा है खुदावंद फरमाता है और मैं तुमको नया दिल बख्शूँगा और नई रूह तुम्हारे बातिन में डालूँगा और तुमसे अपने आइन की पैरवी कराऊँगा। खुदा का कलाम पुराने अहदनामा में यह हुक्म देता है, बल्कि खुदावंद फरमाता है कि अब भी पूरे दिल के साथ हमने खुदा की हजूरी में आना है। अब यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर 3 चीज़ें लिखी हैं। पहली चीज़ पूरे दिल से, यानी कि विद होल हार्ट, अपने सारे दिल से, जिस तरह खुदा के कलाम में लिखा है अपने सारे दिल, सारी जान, सारी अकल, सारी ताकत से तो खुदावंद अपने खुदा से मोहब्बत रख। दूसरी बात रोज़ा रखना। रोज़ा रखना कलाम की ताबेदारी है। ज़रूरी नहीं कि आप इन लेंट सीज़न में रोज़ा रखें, बल्कि पूरे साल में जब भी आपको महसूस हो खुदा की कुर्बत हासिल करने के लिए, खुदा से अहकामात को मांगने के लिए, अपनी ज़िंदगी में कोई फ़ैसला करने के लिए, खुदा से तहरीक पाने के लिए, लीडरशिप में जब आप हैं, खुदा की खिदमत कर रहे हैं, मुबश्शिर हैं, खादमीन हैं, कोई भी ज़िंदगी में खिदमत है, कॉलिंग है, आपकी ज़िंदगी में बुलावा है, तो रोज़ा ज़बरदस्त मौका खुदा की हजूरी में जाने का और उससे हिकमत पाने का, उसके जलाल से भरने का और रूहुल कुद्स की तहरीक से भर जाने का। तीसरी चीज़ गिरिया जारी और मातम करते हुए मेरी तरफ रजू लाओ। यहाँ पर जो बात है वो तौबा के लिए बुलाहट है। हम इंसान हैं, बेशुमार ऐसी गलतियाँ खताएं हो जाती हैं, ना चाहते हुए भी खुदा के आइन से भटक जाते हैं। तो कलाम कहता है कि हम जब खुदा के पास आएंगे, रोज़ा रखेंगे, उसकी हजूरी में मुआफ़ी मांगेंगे, तो रोज़ा जो है ये तौबा की भी निशानी है, ये खुदा की हजूरी में आने की, उसके चेहरे की जो है मुंतज़िर होना। और तीसरी चीज़ जो है ये रोज़ा एक बेहतरीन मौका है कि आप अपनी ज़िंदगियों पर गौर व खोज कर सकें। हालेलुया। और यहाँ पर लिखा है गिरिया जारी। गिरिया का मतलब है गिर जाना खुदा की हजूरी में।
گر جانا, اس کی حضوری میں سجدہ کرنا, اپنا آپ جھکانا, خالی کر دینا اور خدا سے کہنا خداوند تو جو چاہتا ہے میری زندگی میں پورا ہو. ہاللویا. خداوند چاہتا ہے کہ ہم خدا کے قریب آ جائیں. کلام میں لکھا جب تم خداوند کے قریب آؤ گے خداوند تمہارے قریب آئے گا. خداوند کی دلی خواہش ہے کہ انسان خدا کے ساتھ وقت گزارے. اگر آپ دنیا کی پیدائش کو دیکھیں تو جب خدا نے آدم اور حوا کو بنایا تو کلام کہتا ہے خداوند ٹھنڈے پہر میں آتا اور ان سے کمیونیکیشن بات چیت کرتا. ہمارا خدا بات چیت کرنے والا خداوند ہے. ہاللویا. اور کلام میں لکھا ہے کہ جب ہم روزہ رکھتے ہیں ہم خدا کی حضوری میں آ جاتے ہیں, ہمارا رابطہ بحال ہو جاتا ہے. جس دنیا میں آج ہم ہیں بے شمار پریشانیاں ہیں, اظہار ثانیہ ہیں, مشکلیں ہیں, پرسیکیوشن ہے, بے شمار ایسی چیزیں ہیں جس میں انسان ایماندار ہوتے ہوئے دھس جاتا ہے, پریشان ہو جاتا ہے. وہ سمجھ نہیں پا رہا ہوتا. ڈائریکشن لینے کے لیے خدا کی حضوری میں آنا بہت زیادہ ضروری ہے. پوائنٹ نمبر 2 ہے رہنمائی اور ہدایت کے لیے روزہ رکھا جائے. خدا سے حکمت مانگنے کے لیے, خدا سے رہنمائی لینے کے لیے. کلام مقدس میں آئیں دیکھیں میرے ساتھ نئے عہد نامہ میں سے اعمال کی کتاب 13واں باب 2 اور 3 آیت میں ہدایت اور رہنمائی کے لیے روزہ رکھا گیا ہے. اور یہ انطاکیہ کی کلیسیا ہے جو روح القدس کی تحریک میں تھی, خدا کی حضوری میں جھکنے والی, دعائیں کرنے والی, روزہ رکھنے والی. اور اعمال کی کتاب 2 باب میں جب روح القدس نازل ہو گیا تو 120 کی جماعت کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ تیاری کے لیے کہ روح القدس نازل ہو 10 دن سے روزہ میں تھے, خدا کی حضوری میں تھے. اور یہاں پر یوں لکھا ہے اعمال 13واں باب اس کی 2 آیت سے یوں لکھا ہے کہ جب وہ خداوند کی عبادت کر رہے تھے تو روح القدس نے کہا میرے لیے برنباس اور ساؤل کو اس کام کے واسطے مقرر کر دو جس کے واسطے میں نے ان کو بلایا ہے. اور تب انہوں نے روزہ رکھ کر دعا کر کے ان پر ہاتھ رکھ کر ان کو رخصت کیا. آمین. ہاللویا. یہاں پر ہمیں انطاکیہ کی کلیسیا ملتی ہے, دعا کرنے والی کلیسیا, ایمانداروں کی جماعت ہے. لکھا ہے ان کا لائف سٹائل یہ تھا کہ وہ ہر روز دعا کرتے, روٹی توڑتے, شاگردوں سے تعلیم پاتے, رفاقت رکھتے اور خدا کے چہرے کے طالب ہوتے, روزہ رکھ لیتے اور اپنا آپ خدا کی حضوری میں پیش کر دیتے, سرنڈر کر دیتے اور کہتے خداوند سے کہ تو ہمیں بتا ہم کس طرح سے بہترین طور پر خدمت کر سکیں. اور یہاں پر اس کا اگر آپ دیکھیں ریڈ کریں تو لکھا ہے جب وہ عبادت کر رہے تھے, وہ پرستش کر رہے تھے, وہ دعا کر رہے تھے. ایک بڑی جماعت ہے جس میں وہ جھکے ہوئے ہیں, وہ دعا کر رہے ہیں. ان کی رویا ایک تھی, ان کی خدمت میں ایک چیز جو واضح تھی کہ اگر میں اکیلی آئی ہوں, ہم میں سے جتنے چرچ میں آئے ہیں وہ سب کے سب روح القدس کی قدرت سے بھر جائیں, کوئی بھی خالی ہاتھ نہ جائے. یہ تھی ان کی خواہش. خداوند نہ صرف میں تجھے دیکھوں, تیرے چہرے کو تلاش کروں, بلکہ حاضر جماعت میں جتنے بھی آئے ہیں وہ سب تیرے نور کو دیکھیں, وہ تیرے جلال سے بھریں. ان کی ڈیزائر یہ تھی کہ خداوند ہم اپنا آپ ڈیڈیکیٹ کرتے ہیں, پیش کر دیتے ہیں, تو بتا کہ ہم میں سے کس کو تو چننا چاہتا ہے خدمت کے لیے. اور یہی چیز یہاں پر لکھی ہے کہ عبادت کے دوران روح القدس نے تحریک بخشی. ایک زبردست کام ہوا کہ جب ایماندار خدا کے چہرے کے طالب تھے, ان کے روحانی کان کھلے ہوئے تھے اور وہ خدا سے کہہ رہے تھے خداوند بتا کہ ہم کس کو بھیجیں. تو یہاں پر لکھا ہے روح القدس نے کہا, خدا نے کہا کہ میرے لیے برنباس اور ساؤل کو اس کام کے واسطے مقرر کرو جس کے لیے میں نے ان کو بلایا. خدا نے بلایا ان کو. یہ ایماندار ہیں, یہ شاگرد ہیں اور یہ خدا کی حضوری میں اس لیے جھکے ہیں کہ خداوند تو بتا کہ کس کو تو چاہتا ہے کہ وہ تیری خدمت کرے. زبردست بات, خدا کے روح القدس نے مداخلت کی. وہ آیا اور اس نے نام دیے کہ میرے لیے برنباس اور ساؤل کو اس کام کے واسطے مقرر کرو. مشن ورک ہے یہاں پر. دوسری قوموں میں جاؤ,
ارشاد اعظم کی تکمیل کے لیے پس تم جاؤ سب شاگردوں کو جو ہے سب قوموں میں جاؤ اور وہاں پر جا کر انجیل کی منادی کرو، انہیں باپ بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو، انہیں یہ تعلیم دو اور میں دنیا کے شروع سے لے کر آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں۔ ہاللویہ۔ ارشاد اعظم کے لیے خدا نے بلایا ان کو، ساری قوموں میں جانا ہے، خدمت کرنی ہے اور یسوع کے نام کی منادی کو عام کرنا ہے۔ اور وہ زندگیاں جو نارسا ہیں، جہاں تک کوئی گیا نہیں خدمت کے لیے، ان لوگوں میں جاؤ، ان قوموں میں جاؤ اور جا کر بتاؤ، اگر وہ یسوع کا نام لیں گے، توبہ کریں گے، بپتسمہ لیں گے تو وہ نجات پائیں گے۔ ہاللویہ۔ اور روح القدس ایز اے ریوارڈ ان کو مل جائے گا۔ ہاللویہ۔ اور یہاں پر لکھا ہے تب ایمانداروں نے روزہ رکھ کر دعا کر کے ان کو مشنری کے طور پر بھیجا کہ جائیں اور خدمت کریں، روحوں کو بچائیں اور یسوع کے پاس لے کر آئیں۔ ہاللویہ۔ رہنمائی اور ہدایت کے لیے روزہ رکھا گیا۔ پوائنٹ نمبر 3، آزمائشوں میں غالب آنے اور خدمت کے لیے خدا کی قوت حاصل کرنے کے لیے روزہ رکھا گیا۔ یہاں پر یسوع المسیح کی بارے میں لکھا ہے، اس کی آزمائش کے بارے میں، کہ اس سے قبل کہ وہ خدمت کا آغاز کرتے، خداوند یسوع المسیح نے 40 دن اور 40 رات کا ایک روزہ رکھا۔ ہاللویہ۔ اور جب اس نے روزہ رکھا تو لکھا ہے روح اسے آزمانے کے لیے جنگل میں لے گیا۔ ابلیس آتا ہے اور وہ جانتا ہے کہ یسوع المسیح نے روزہ رکھا ہوا ہے، اس کی آزمائش کرتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ اگر تو خدا کا بیٹا ہے، ان روٹیوں سے کہہ، ان پتھروں سے کہہ کیا بن جا، روٹی بن جا۔ ایک بات جو میں آپ کو سکھانا چاہتی ہوں، ہمارا روزہ رکھنا، اگرچہ ہم روزے میں ہیں، ہمارا باطن کمزور ہے، لیکن ہماری روح خدا کے روح القدس سے بھری ہوئی ہے۔ ہاللویہ۔ یہاں پر خداوند یسوع مسیح بھوک کی حالت میں ہے اور ابلیس آزمانے کے لیے آیا اور کہنے لگا کہ ان پتھروں سے کہہ کے، زبردست بات، انکریجنگ بات خدا نے کہی، انسان صرف روٹی سے جیتا نہ رہے گا بلکہ ہر اس بات سے جو خدا کے لبِ مبارک سے نکلی، خدا کے کلام میں سے نکلی۔ اگر آپ دیکھیں بائبل مقدس میں یسوع مسیح کی منسٹری کا آغاز دعا اور روزے سے تھا۔ ہاللویہ، ہاللویہ۔ اور جب یسوع نے روزہ رکھا، ابلیس پر غالب آیا، اس نے فتح پائی، تو لکھا ہے کہ اس کے بعد یسوع مسیح کی شہرت تمام گلیل میں پھیل گئی۔ ہاللویہ۔ روزہ ہمیں آزمائشوں پر غالب کرتا ہے، روزہ ہمیں فتح دلاتا ہے، روزہ روح القدس کی رہنمائی لے کر آتا ہے، روزہ ہمیں امپاور کرتا ہے، قوت سے بھر دیتا ہے، کیونکہ کلام میں لکھا ہے اعمال کی کتاب پہلے باب کی 8ویں آیت میں کہ جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تم قوت پاؤ گے، یروشلیم، یہودیہ، سامریہ، بلکہ زمین کی انتہا تک میرے گواہ ٹھہرو گے۔ ہاللویہ۔ روح القدس کی رہنمائی، روح القدس کی حضوری بڑی زیادہ ضروری ہے خدمت کے اندر۔ اگر آپ کی کالنگ ہے، آپ بلائے ہوئے ہیں، خداوند کی حضوری میں جھکیں، دعا کریں اور خدا سے رہنمائی طلب کریں۔ پوائنٹ نمبر 4، گناہ سے پاک ہونے کے لیے دانیل کی کتاب 9واں باب اور 3 آیت میں یوں لکھا ہے، اور میں نے خداوند کی طرف رخ کیا اور میں منت اور مناجات کر کے اور روزہ رکھ کر اور ٹاٹ اوڑھ کر راک پر بیٹھ کر اس کا طالب ہوا۔ دانیل کے بارے میں لکھا ہے، اس کے روزے کے بارے میں، کہ وہ خدا کی طرف رخ کرتا ہے، روزہ رکھتا ہے، دعا کرتا ہے، اور دانیل کے بارے میں لکھا ہے کہ اس نے 3 ہفتوں کا ایک روزہ رکھا۔ ہاللویہ۔ اس نے کچھ لذیذ نہیں کھایا، کوئی اچھی خوراک نہیں کھائی، بلکہ جو اس نے کھایا وہ خدا کی حضوری، خدا کا مسا، خدا کی حضوری جو اس کو سیر کر رہی تھی، اس کا باطن مضبوط ہو گیا اور وہ خدا کی حضوری میں بیٹھ گیا اور اس نے خدا کا چہرہ طلب کیا۔ اور وہ کہتا ہے کہ میں نے روزہ رکھا، ٹاٹ اوڑا اور راک پر بیٹھ گیا۔ روزہ ہمیں عاجز بناتا ہے، روزہ ہمیں خاکسار بناتا ہے۔ روزہ جب ہم رکھتے ہیں تو یہ ہمیں خدا کی حضوری میں لے کر جاتا ہے۔
बज़ाहिर एक बिजी रूटीन है, आप उस तरह से नहीं जाते खुदा के हुज़ूर में। हो सकता है थोड़ी देर के लिए जाते हों, आप संडे को चर्च चले गए, फ्राइडे को चले गए या किसी भी डे चले गए, लेकिन रोज़ा आपका और खुदा के दरमियान एक बातचीत करने का राब्ता है, जिसके दौरान आपके सिग्नल डायरेक्ट खुदा के साथ मिल जाते हैं और आप खुदा की हुज़ूरी में आ जाते हैं। आप सुनते भी हैं और आप खुदा के आगे अपना डेडिकेट भी करते हैं। हालेलुया, हालेलुया। पॉइंट नंबर 5, मुकाशफा के हसूल और शिफायत करने के लिए रोज़ा रखा गया। हम सब जानते हैं कि मूसा मर्द खुदा, मर्द दुआ, खुदा की हजूरी में कोहे सीना पर पहाड़ पर गया और 40 दिन का उसने एक तवील रोज़ा रखा। वो खुदा की हजूरी में रहा और खुदा ने उसे एज अ रिवॉर्ड अपने लोगों के लिए पत्थर की 2 लूहें दी, जो खुदा ने अपने हाथ से लिखी, और लिखा है कि खुदा ने उसे 10 अहकाम दिए। जब वो पहाड़ से नीचे उतरा और उसने देखा कि लोगों ने पहला हुक्म ही तोड़ दिया है, वो फिर से खुदा की हुज़ूरी में गया और फिर से 40 दिन का रोज़ा उसने रखा। इस्तिस्ना की किताब 9वां बाब 18वीं आयत में यहाँ पर हमें मूसा शिफायती के तौर पर मिलता है। इस्तिस्ना की किताब 9वां बाब 18वीं आयत में लिखा है, इसमें हमें मूसा का 40 दिन का रोज़ा मिलता है कि वो दोबारा गया, क्योंकि उसने कहा कि हमारी लोगों से बहुत बड़ा गुनाह सरजद हो गया है कि वो सोने का बछड़ा बनाकर उसकी प्रस्तिश कर रहे हैं। दोबारा खुदा की हजूरी में गया, 40 दिन का रोज़ा रखा और यहाँ पर लीडर जो है वो शिफायत करने के लिए गया है। लीडरशिप में दुआ करना, रोज़ा रखना बड़ा ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप देखें तो जो रोज़ा है ये क़ियादत की सच्ची रूह है। रोज़ा जो है हमें नज़र आता है, इसमें खादिम जो है, लीडर जो है, वो अपनी कौम की निजात के लिए, अपनी कौम की रहाई के लिए, उनके छुटकारे के लिए खुदा के हुज़ूर में जाते हैं और दुआ करते हैं कि खुदावंद रहम कर और अपने लोगों को मुआफ़ कर दे। हालेलुया। यहाँ पर हमें रहनुमा की नज़र आता है कि वो खुदा की हजूरी में है और किस लिए गया है, अपनी कौम की शिफायत करने के लिए। और हम देखते हैं कि जब मूसा खुदा की हजूरी में दोबारा गया, उसने रोज़ा रखा, खुदा ने उनको मुआफ़ कर दिया। हालेलुया। पॉइंट नंबर 6, अपनी आवाज़ आलमे बाला तक पहुँचाने के लिए हम रोज़ा रखते हैं। और यसाया की किताब में खुदावंद कहता है, अगर आप पहली आयत से देखें 58 चैप्टर यसाया का, तो खुदावंद कहता है, गला फाड़ कर चिल्ला और नरसिंगे की मानद अपनी आवाज़ बुलंद कर, तो तेरी आवाज़ आलमे बाला पर सुनी जाएगी। हालेलुया। आए अपने सरों को झुकाएं, अपनी आंखों को बंद करें। खुदावंद इस कलाम के वसीला से आप सबको बरकत दे। खुदा के खादिम दुआ में रहनुमाई करेंगे। हालेलुया। खुदा हसीम, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं आज के दिन के लिए, इस वक्त के लिए, और ख़ासकर खुदा इन तमाम ज़िंदगियों के लिए जो तेरे आगे सजदा रेस हैं और जिन्होंने तेरी आवाज़ को तेरी खादमा के वसीला से सुना है। ऐ खुदावन, इनके ईमान को और बढ़ा, ताकि ये इसी तरह रोज़ों में ठहर कर दुआओं के वसीला से तेरी कुर्बत को हासिल करें, क्योंकि खुदावन जो लोग तेरी हजूरी में झुक जाते हैं उन्हें तेरा दीदार नसीब होता है। तू अपने लोगों से हम कलाम होता है, तू उनसे बोलता है, बातें करता है। ऐ खुदावन, तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ कि एक एक ज़िंदगी को बरकत दे। ऐ खुदावन, आज जितने यहाँ पर मौजूद हैं, मैंने सब के लिए तेरी इलाही बरकत चाहता हूँ। आज इस कलाम की कुदरत से इनके बंधन, इनके जुए यीशु के नाम से टूट जाएं। तेरे लोग रहाई पाएँ, सलामती पाएँ, तंदरुस्ती पाएँ, और खुदावन अपनी बाकी ज़िंदगी तेरे हुक्मों की तकमील करते हुए तेरे नाम को जलाल दें, क्योंकि तूने खुद फरमाया कि जब दूल्हा उनसे जुदा किया जाएगा तो वो रोज़े रखेंगे। ऐ खुदावन, इस जुदाई के अंदर तेरे लोग अब जब तेरे हुक्म को पूरा कर रहे हैं, रोज़े रख रहे हैं, दुआएं कर रहे हैं, इल्तिजाएं कर रहे हैं और तेरे हजूर खाकसारी के साथ झुके हुए हैं, ऐ मेहरबान खुदा, तो अपना आसमान इन पर खोल दे। इनका तेरे हजूर दुआएं इल्तिजाएं करना खुदाम तेरी हजूरी में बखूर की मान ठहरे, और खुदाम तेरा फजल इनकी ज़िंदगियों पर हो, इनकी हर एक आस मुराद को पूरा करना।
کیونکہ تیرے کلام میں لکھا ہے کہ تو ان سب کے قریب ہے جو تجھ سے دعا کرتے ہیں، اور تو ان سب کی مرادوں کو پورا کرتا ہے۔ اے خداوند، تیرا فضل ان کی زندگیوں پر چاہتا ہوں، اور جتنے لائیو واچ کر رہے ہیں خدا، ہم ان کے لیے بھی تیری برکت چاہتے ہیں، ان کی زندگیوں پر، ان کے خاندانوں پر، ان کے گھرانوں پر بھی ہم تیری برکت چاہتے ہیں۔ اپنے کلام کی قدرت سے خداوند تو ان سب پر رحم فرما، بیماروں کو شفا، کمزوروں کو اپنا زور عنایت کر، اور خداوند زبور 37 کے مطابق اے خداوند ان کی دل کی مرادوں کو پورا کرنا، تاکہ خداوند جو کچھ یہ روزے میں تیرے حضور مانگ رہے ہیں، اے خداوند تو ان کی دعاؤں پر کان لگا، اور آسمان جو تیرا اچھا خزانہ ہے خداوند تیرے پیاروں پر کھل جائے، اور کثرت سے برکت دے، روزی رزق میں برکت دے، کاروبار پیسے کے اندر برکت دے، ان کی روحانی زندگیوں کو اور مضبوط کر، تاکہ اے خداوند یہ تیرے حضور دعا میں ٹھہریں، تیرے ساتھ وقت گزاریں، اور اپنی دعائیں، التجائیں، اپنی مناجات تیری حضوری کے اندر رکھیں، اور خدا ان کی زندگیوں سے خداوند تیرا جلال ظاہر ہو۔ یہ جہاں کہیں بھی جاتے ہیں پاک روح ان کے ساتھ، ان کی رہنمائی کر، حاضر جماعت کو برکت دے، اپنی خادمہ کو برکت دے، جس نے خوبصورت کلام تیرے لوگوں تک پہنچایا ہے اسے اور برکت دے، تاکہ وہ اسی طرح خداوند تیرے کلام کی خدمت سر انجام دیتی رہے۔ ساری ٹیم کے لیے ہم تیری برکت چاہتے ہیں خداوند، تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو شروع سے آخر تک ہم سبوں کے ساتھ رہا۔ پوری عبادت کے حصے میں خدا تو نے ہماری رہنمائی کی ہے، ہمارے دل تیرے حضور شکر گزاری سے بھرے ہیں، اور باقی ماندہ وقت میں بھی اے باپ تو ہم سب کی رہنمائی کرنا، ایک ایک زندگی کو چھو اور کثرت سے برکت دے، مسیح ہمارے خداوند کے وسیلہ سے آمین۔ آئیے ہم مل کر دعا کریں گے۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح اپنے قرض داروں کے قرض معاف کرتے ہیں تو بھی ہمارے قرض ہمیں معاف کر، ہمیں آزمائش نہ لا بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی، قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہی ہیں، آمین۔ اب ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، روح القدس کی رفاقت اور شراکت اب سے لے کر ہمیشہ تک اس حاضر جماعت کے ساتھ، دنیا کے کل مقدسین ایمانداروں کے ساتھ، اور بالخصوص آپ سب کے ساتھ اور آپ کے خاندانوں گھرانوں کے ساتھ اب سے لے کر ہمیشہ سے ہمیشہ تک ہوتی رہے، آمین۔ خدا باپ، خدا بیٹے اور خدا القدس کے نام میں آمین۔ گاڈ بلیس یو۔